أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك، لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. محترم علماء اکرام، سامعین عزام اور معزز خواتین اسلام، پیغام حق کے مرکزی موضوع سے منعقد اس خوبصورت مجلس میں، جیسا کہ آپ نے ابھی سماعت فرمایا، میرا موضوع ہے عورت کا یا خواتین کا مثالی کردار. جیسا کہ ہم سب اچھی طرح جانتے ہیں کہ عورت یا خواتین ہمارے معاشرہ، ہماری سوسائٹی کا نصف حصہ ہے، آدھا حصہ ہے. اللہ رب العالمین نے ابو البشر سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا فرمایا اور ان کے لیے رہنے کا ٹھکانہ جنت قرار دیا. جنت میں کون سی چیز کی کمی ہو سکتی ہے؟ جنت تو بہرحال جنت ہی ہے، مگر اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کے فوراً بعد حوا علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا فرمایا، اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ساتھ حوا کو بھی جنت میں رہنے کی اجازت دی، رہنے کا حکم دیا. تو یہ معاشرہ اور سوسائٹی کا جو آدھا حصہ کہا جاتا ہے صنف نازک کو، یہ آج کی بات نہیں، یہ تخلیق کائنات کے وقت ہی سے، تخلیق آدم کے وقت ہی سے اللہ رب العالمین نے حضرت حوا کو پیدا فرما کر ساری انسانیت کو یہ بتایا اللہ رب العالمین نے کہ عورت کا کیا مقام ہے، اور عورت کے بغیر یہ زندگی بے رونق ہے، اس زندگی کے اندر کوئی رنگ نہیں ہے. وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ. صحیح علامہ اقبال نے جو کہا تھا کہ عورتوں کی وجود ہی سے، عورتوں کی وجود ہی سے اس کائنات کے اندر رنگ پایا جاتا ہے. اسی وجہ سے شریعت اسلام نے عورت کو بڑا مقام، بڑا مرتبہ عطا کیا ہے. آج ہماری نگاہوں میں عورت بالکل معمولی حیثیت رکھتی ہے، نعوذ باللہ. اللہ رب العالمین نے عورت کا بڑا مقام، بڑا مرتبہ عطا فرمایا ہے. ذرا غور کریں، اللہ رب العالمین نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا فرمایا تو عورت حوا کو بھی پیدا فرمایا. قرآن مجید کے اندر اللہ رب العالمین نے کئی موقعوں پر، کئی جگہوں میں عورتوں کا خصوصی ذکر فرمایا. اور تو اور، قرآن مجید کے 114 سورتوں میں کوئی سورت مردوں کے نام سے آپ کو نہیں ملے گی، ہاں عورتوں کے نام سے ایک سورہ ضرور ملے گا، سورۃ النساء، اور نساء کا معنی ہوتا ہے عورتیں. اللہ اکبر. عورتوں کا خیال اللہ رب العالمین نے کس طرح رکھا ہے؟
عورتوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں شکایت کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا بات ہے کہ قرآن میں خطاب جہاں بھی ہوتا ہے مردوں کا مردوں کے لیے خطاب ہوتا ہے، مردوں کے لیے الفاظ استعمال ہوتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو ایمان والو، عورتوں سے خطاب نہیں ہوتا. اللہ رب العالمین نے اس شکایت کو سنا اور قرآن کی آیت نازل فرمائی. سورہ احزاب پڑھے، ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین، سارے مردوں کے ساتھ ساتھ عورتوں کا بھی اللہ رب العالمین نے ذکر فرما کر اللہ رب العالمین نے عورتوں کے مقام اور مرتبہ کو اونچا کر دیا. ایک صحابیہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حاضر ہوتی ہیں، خولہ بنت ثعلبہ رضی اللہ عنہا، وہ اپنے شوہر کے تعلق سے کچھ شکایت لے کر آئی ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ادب اور احترام کے دائرے میں بحث کر رہی ہے. ماں عائشہ فرماتی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خولہ رضی اللہ عنہا کی کیا گفتگو ہوتی ہے میں بازو رہ کر بھی سن نہیں پائی. رب العالمین نے سات و آسمان کے اوپر عرش الہی سے سنا اور قرآن مجید کی آیت نازل فرمائی، قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوج تشتکی الی اللہ. اللہ اکبر، اللہ رب العالمین نے اس عورت کا ذکر فرما دیا قرآن مجید کے اندر کہ آپ سے وہ جو ہے لڑ رہے ہیں، آپ سے وہ شکایت کر رہے ہیں، اور اللہ نے قرآن مجید کی آیت نازل فرما دی. حاضرین، اسلام کے اندر، مذہبی اسلام کے اندر عورت صرف شو پیس نہیں ہے، صرف دکھانے اور نمائش کے لیے نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے، شریعت اسلام نے عورتوں کا بڑا مقام عطا کرنے کے ساتھ ساتھ ان پر بڑی ذمہ داریاں عائد کی ہیں، اتنی بڑی ذمہ داریاں کہ ہم سوچ نہیں سکتے کیا ذمہ داریاں اللہ نے دی ہیں. قرآن مجید کی آیت، وقرن فی بیوتکن، کہ اے مومن عورتیں تم اپنے گھر کو قرار پکڑو، اپنے گھر ہی میں رہو. اللہ رب العالمین نے مومن عورتوں کو گھر میں رہنے کا حکم دیا. آج مغربی ممالک قرآن کی اس آیت پر یا اس آیت پر عمل کرنے والی خواتین پر الزام دھرتے ہیں کہ اسلام نے عورتوں کو گھر کے اندر قید بند کر دیا ہے، قید میں رکھ دیا ہے. نہیں، اللہ رب العالمین نے عورتوں کو گھر کے اندر رکھ کر قید میں نہیں رکھا، بلکہ اللہ رب العالمین نے عورتوں کو گھر میں رکھ کر ان کو ذمہ داری دی ہے، ان کو بہت بڑی ذمہ داری دی ہے. وہ ذمہ داری کیا دی ہے؟ قوموں کو سدھارنے کی ذمہ داری، نسل کو سنوارنے کی ذمہ داری، اولاد کی صحیح تعلیم و تربیت کی ذمہ داری، مردوں کی اصلاح کی ذمہ داری. صحیح معنوں میں اگر خواتین اور عورتیں سدھر جائیں، سنور جائیں، نیک بن جائیں اور اپنے شوہروں کی طرف توجہ فرمائیں، اپنے بچوں کی طرف توجہ فرمائیں، تو قسم اللہ کی عورتوں کو جو ذمہ داری شریعت نے دی ہے، ان ذمہ داریوں کا اگر ان کو احساس ہو اور ان ذمہ داریوں کو ادا کرے تو ہمارا معاشرہ یقیناً نیک اور صالح معاشرہ بن جائے گا، اور ہر گھر میں اولاد نیک اور فرما بردار ہم کو ملیں گے. رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے اندر عورتوں کو بڑی ذمہ داری دی ہے. سورہ احزاب ہی کی آیت ہے، اللہ رب العالمین نے ازواج مطہرات امہات المومنین سے خاص طور پر کہا کہ وذکرن ما یتلا فی بیوتکن من آیات اللہ والحکمہ، کہ اے ازواج مطہرات، اے نبی کی پاک باز بیویاں، تمہارے گھروں میں اللہ کی آیتیں اور حکمت، یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی جو تلاوت ہوتی ہے، جو بیان ہوتا ہے،
ان آیتوں کو اور ان سنتوں کو لوگوں میں تذکرہ کرو، لوگوں میں اس کا ذکر کرو. اللہ رب العالمین نے یہاں عورتوں کو ذمہ، اس آیت میں بھی عورتوں کو ذمہ داری دی کہ ان کے گھروں میں قرآن کی آیتیں نازل ہوتی ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور ان کے گھروں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم احادیث اور سنت اور حکمت و دانش کی باتیں بتاتے ہیں. لہٰذا ان کے لیے ذمہ داری ہے کہ وہ سنیں اور سن کر عمل بھی کریں، اور ساتھ ساتھ ان قرآنی آیت کو اور سنتوں کو لوگوں تک عام بھی کریں. اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ انہی ذمہ داریوں کی وجہ سے شریعت نے ان کو ان کی تعلیم اور تربیت کی طرف بڑی توجہ دی ہے. جس طرح مردوں کو بھی پڑھنے کا حکم دیا ہے، زیور تعلیم سے آراستہ ہونے کا حکم دیا ہے شریعت نے، اقرا کہا کہ جس طرح مردوں کو اللہ نے پکارا اسی طرح اللہ رب العالمین نے عورتوں کو بھی تعلیم یافتہ اور عورتوں کو بھی شریعت سیکھنے کا حکم دیا. اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں خاص طور پر خیر القرون کی عورتیں، پہلی دوسری تیسری صدی وغیرہ کی عورتیں علم کے میدان میں، تعلیم کے میدان میں بڑے آگے رہی ہیں. ان میں عالمہ بھی ہیں، فاضلہ بھی ہیں، مفسرہ بھی ہیں، محدثہ بھی ہیں، مفتیہ بھی ہیں. الغرض دین کے ہر فن میں، دین کے ہر معاملہ میں، دینی علوم کے ہر میدان میں وہ آگے رہی ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروس میں وہ حاضر ہوتی تھیں، پنج وقتہ نماز میں حاضر ہوتی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ علم حاصل کرے. حالانکہ احادیث کی روشنی میں عورتوں کا ان کے گھر میں نماز پڑھنا زیادہ افضل ہے، اس کے باوجود عورتیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز میں حاضر ہوتی کہ حدیثیں ان مل جائیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ علم حاصل کر لیں. اور خاص طور پر جمعہ میں عورتیں حاضر ہوتی، عیدین میں خاص طور پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، چاہے عید الاضحیٰ کا موقع ہو یا عید الفطر کا موقع ہو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مردوں میں خطاب کرنے کے بعد، مردوں کو خطاب کرنے کے بعد فوراً عورتوں کی جماعت میں حاضر ہوتے اور عورتوں کو بھی واعظ و نصیحت فرماتے، ان کو بھی دینی تعلیم سے آراستہ کرتے، ان کو بھی دینی تعلیم سے روشناس کرتے. اس کے باوجود دیکھیے، عام مجلسوں میں حاضر ہو رہی ہیں عورتیں، جمعہ میں حاضر ہو رہی ہیں عورتیں، عیدین میں حاضر ہو رہی عورتیں، اس کے باوجود ان کی علمی پیاس نہیں بجھی ہے. عورتیں اور چاہتی ہیں، ان کی اور خواہش ہے کہ اور وہ علم سیکھے، اور وہ علم سیکھے. لہذا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، کہ دربار رسالت میں عورتوں کی جماعت حاضر ہوئی اور شکایت کرنے لگی، غلبنا علیک یا رسول اللہ الرجال، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مرد آپ کے پاس ہم پر غلبہ حاصل کر لیتے ہیں، مرد آگے بڑھ جاتے ہیں، ہم مغلوب ہو جاتے ہیں، جتنا سیکھنا ہو ہم سیکھ نہیں پاتے، لہٰذا آپ ایسا کریں کہ فجعل لنا یوما لنفسک من نفسک، کہ آپ ہمارے لیے ایک دن مقرر فرما دیجئے، وہ صرف عورتوں کے لیے ہوگا، مرد اس محفل میں نہیں آئیں گے، عورتیں جمع ہوں گی اور جس قدر چاہیں گی وہ عورتیں آپ سے علم حاصل کریں گی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے خواہشات اور ان کے جذبات کا خیال رکھا، فوعدہن، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں وعدہ فرمایا کہ ہاں ہم تمہارے لیے ایک دن مقرر کرتے ہیں. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان عورتوں کے لیے خاص طور پر ان کی تعلیم و تربیت کے لیے ایک دن مقرر فرمائے، اور اس دن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس جایا کرتے تھے اور انہیں تعلیم دیا کرتے تھے. اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں دوستو کہ عورتیں کچھ کم نہیں تھیں. معاشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ، اللہ اکبر، یوں معلوم ہوتا ہے کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کو اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے منتخب کر لیا تھا، چن لیا تھا کہ آپ کی تعلیمات کو دوسروں تک عام کرے. اپنے وقت کی سب سے بڑی عالمہ تھی، حافظہ تھی، فاضلہ تھی، مفسرہ تھی، محدثہ تھی، ماہر انصاب تھی، مفتیہ تھی. 2210 حدیثیں انہوں نے روایت کی، 2210 حدیثیں انہوں نے روایت کی، اور تقریباً 300 صحابہ اور تابعین کی جماعت،
ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے علم حاصل کرتی تھی، مرد تو مرد، عورتوں تو عورتیں، مرد آ کر صحابہ اور تابعین کی ایک بڑی جماعت جن کی تعداد 300 کے قریب تھی، ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے پاس آ کر علم حاصل کرتے تھے، اور ماں عائشہ رضی اللہ عنہ فرمایا کرتی تھی کہ سل فانا امک، کہ مجھ سے تم جو چاہے سوال پوچھو، میں تمہاری ماں ہوں، میں تمہیں بتاتے چلا جاؤں گی. اللہ اکبر. ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے بعد ایسے محدثات اور عالمات و فاضلات بے شمار گزری ہیں. حافظ ابن حجر عسقلانی علیہ الرحمہ نے کتاب لکھی ہے تقریب التہذیب، اور اس کتاب کے اندر ہزاروں مردوں اور عورتوں کا ذکر فرمایا جو محدثین اور محدثات تھے. انہوں نے صرف 300 صدی ہجری تک کے وہ خواتین جو حدیث میں ماہر تھیں، انہوں نے 300 صدی ہجری میں تقریباً 824 ایسی خواتین کا ذکر فرمایا ہے جو اپنی جگہ پر بڑی عالمہ اور محدثاتی حدیث بیان کرنے والی تھی. اور ابن الاثیر نے اسد الغابہ میں عورتوں کے ذکر کے لیے اپنے ایک جلد کو خاص فرمایا، ایک جلد میں صرف عورت محدثات ہی کی بات انہوں نے بتائی. تو یہ خیر القرون کی عورتیں تھیں دوستو، جو اپنے علم کے ذریعے سے پوری دنیا کو، نہ صرف عورتوں کو بلکہ مردوں کو بھی انہوں نے روشناس کیا، سیراب کیا. حاضرین، عورتوں کی اصل ذمہ داری جو ہوتی ہے وہ تربیت کے پہلو سے ہوتی ہے، اور اللہ رب العالمین نے عورتوں کے اندر ایک عجیب صفت رکھی ہے کہ وہ اپنی بات جلدی منواتی ہے، بڑوں سے بھی منواتی ہے، چھوٹوں سے بھی منواتی ہے، بڑوں کی بھی اصلاح کرتی ہے اور چھوٹوں کو بھی اصلاح کرتی ہے. خاص طور پر چھوٹے بچوں کی اصلاح اور تربیت میں تو عورتوں کا کوئی جواب نہیں. ہم جانتے ہیں، آپ چلے جائیے پورے بینگلور کے چھوٹے چھوٹے اسکولوں کا یا بڑے بڑے اسکولوں کا آپ معائنہ کر لیجئے. تربیت کے پہلو کے تعلق سے میں یہ بات بتاتا ہوں کہ سارے اسکولز میں جو بھی ٹیچر ہوں گے وہ لیڈی ٹیچر ہی ہوں گی، مرد ٹیچر برائے نام ہوگا، ایک دو ہوا تو بہت زیادہ. مطلب یہ ہے کہ تربیت کے لیے عورتیں سب سے زیادہ مناسب ہے، بات منواتی ہے، بڑوں سے بھی منواتی ہے، چھوٹوں سے منواتی ہے. میں خطبے کے شروع میں قرآن کی ایک آیت پڑھا تھا میں نے آپ لوگوں کے سامنے، امرات فرعون کا اللہ نے ذکر کر، سورۃ القصص کی آیت ہے، امرات فرعون کا، فرعون کی بیوی کا اللہ نے، اس مومنہ عورت کا اللہ نے ذکر فرمایا. حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہونے سے پہلے ہی ان کے قتل کے مشورے چل رہے تھے، پیدا ہونے سے پہلے ان کے قتل کی سازشیں ہو رہی تھی. ایسے میں پیدا ہوئے ام موسیٰ، حضرت موسیٰ کی امی خوف زدہ ہو گئی. اللہ نے ام موسیٰ کو وحی کیا کہ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، دودھ پلاتی رہو، خوف ہو تو دریا میں ڈال دینا، دریا میں ڈال دینا، بچانے کی ذمہ داری میری ہے. اور جب دریا میں ڈال دیا گیا وہ تابوت، وہ باکس، تو فرعون کے دربار میں جا کے لگا، باکس اٹھایا گیا تو ایک خوبصورت سا بچہ تھا. فرعون پہلے سے ہی ڈرا سہما تھا، اس وقت کا بلکہ تاریخ انسانیت کا سب سے بڑا ظالم و جابر بادشاہ جس نے ہزاروں ہزاروں بنی اسرائیل کے بچوں کو قتل کیا تھا، وہ بچہ نظر آیا تو سہم گیا، کہا ہو نہ ہو یہی بچہ ہوگا جو میری حکومت کے خاتمہ کا باعث بنے گا. قتل کرنے کے لیے آگے بڑھا، قتل کر دوں گا اس بچے کو. امرات فرعون، فرعون کی بیوی آ گیا ہے اور کہا کہ قرۃ عین لی ولک، لا تقتلو، مت قتل کرو اس پیارے سے بچے کو، اس پیارے دلارے بچے کو قتل مت کرو، یہ میری اور تمہاری آنکھوں کی ٹھنڈک ہوگی، ممکن ہے کہ ہماری اولاد نہیں آئے تو ہم اسے اولاد بنا لیں. وہ ظالم و جابر جس نے اس بچے کے قتل کے لیے لاکھوں بچوں کو قتل کیا تھا، ان کی بیوی کی بات کے آگے جھک گیا اور موسیٰ کو قتل کرنے سے رک گیا. میں بتانا مقصد یہ ہے کہ عورتیں بات منواتی ہے دوستو. فرعون جیسے ظالم اور جابر کو بھی بات منوائی آسیہ نے، اور فرعون جس کو قتل کرنا چاہتا تھا وہ قتل ہونے سے بچ گیا. سب سے بڑی ذمہ داری جو عورتوں پر ہوتی ہے بچوں کی اصلاح اور بچوں کی تربیت کے تعلق سے ہوتی ہے، یہ سب سے بڑی ذمہ داری. اور آج کی ہماری مائیں، بہنیں، ہماری عورتیں اس ذمہ داری کے اندر حد سے زیادہ کوتا نظر آ رہی ہے، حد سے زیادہ. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، اپنے گھروں کو لازم پکڑو،
اپنے گھروں میں قرار پکڑو. مطلب کیا ہے؟ اپنے بچوں کو سنوارو، اپنے بچوں کو سدھارو، اپنے بچوں کا خیال رکھو، اپنے بچوں کو پڑھاؤ، اپنے بچوں کو دین سکھاؤ، اپنے بچوں کو نمازی بناؤ، اپنے بچوں کو فرما بردار بناؤ. یہ سارے کام ایک ماں ہی کرتی ہے، باپ بہت کم ہی کرتا ہے. اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ تاریخ اسلام میں خاص طور پر جتنے بھی بڑے لوگ ہمیں ملیں گے، اکثر کے تعلق سے آتا ہے کہ ان بڑے لوگ، بڑے محدثین، بڑے مفسرین، بڑے امام، بڑے نبی، سب کی تربیت کے پیچھے ان کی امی جان ہی کا ہاتھ رہا ہے. یہ ام اسماعیل، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام چھوٹا سا شیر خوار بچہ، حضرت ابراہیم اپنی بیوی حاجر اور دودھ پیتا بچہ اسماعیل کو لیے اور مکہ کے اس بے آب و گیا سرزمین میں چھوڑ آئے، نہ جا نہ وہاں نہ کوئی پیڑ پودا، نہ کوئی گھر، نہ کھانے کی کوئی چیز، نہ پانی پینے کے لیے کوئی پانی، زندگی کا کوئی آثار ہوا نہیں، زندگی کے کوئی آثار ہوا موجود نہیں. مگر اس خاتون نے قربان جائے، انہوں نے کیسی تربیت کی اپنے بیٹی کی، اپنے بیٹے کی خاطر انہوں نے کیسی قربانیاں دی، اور اسماعیل کی کس انداز میں تربیت کی، کیسا فرما بردار بنائی ہوگی کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب چھری لے کر آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ انی اسبا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا، بیٹا میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں تمہیں اپنے ہاتھوں سے ذبح کر رہا ہوں، بات بتاؤ تمہاری رائے کیا ہے. اللہ اکبر، ام اسماعیل نے اسماعیل کی کیسی تربیت کی تھی، کیسا فرما بردار بچہ تھا. کہا یا ابت فعل ما تؤمر، ابو انتظار کس بات کا ہے، مجھے آپ ذبح کر دیجئے، میں آپ کے ہاتھوں ذبح ہونے کے لیے، اللہ کی خاطر ذبح ہونے کے لیے تیار ہوں. یہ تربیت کا اثر تھا اسماعیل کی، اسماعیل کی امی کی تربیت کا اثر تھا کہ بیٹا ذبح ہونے کے لیے تیار ہو گیا. اتنا فرما بردار بیٹا ہونا چاہیے. اللہ اکبر. محترم حاضرین، بچوں کی بات آئی، تربیت کی بات آئی، تو میں بتاؤں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تربیت کی ذمہ داری کس کے حوالے تھی؟ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تو باپ ہی نہیں تھے، تو مطلب یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو عیسیٰ بنانے میں مریم ہی کا پورا ہاتھ رہا ہے. اللہ اکبر. اسی طرح اگر ہم خیر القرون میں دیکھتے ہیں تو امام احمد بن حنبل کی بات آتی ہے. امام احمد بن حنبل علیہ الرحمہ امام اہل سنہ، یتیم تھے، ان کے ابو کا انتقال ہو چکا تھا، ان کی امی کی عمر 30 سال سے کم تھی، اور عرب کی روایت کے مطابق یہ نوجوان تو نوجوان، بوڑھی عورتیں بھی شوہر کا انتقال ہو تو دوسری شادی کر لیتی ہے، مگر ام احمد بن حنبل اپنے بیٹے کے خاطر انہوں نے شادی نہیں کی، بلکہ انہوں نے اپنے بیٹے کو سوارا سدھارا. کہا جاتا ہے کہ فجر سے پہلے اپنے بیٹے کو اٹھا دیتی اور مسجد تک چھوڑ آتی، اور انہی کی تربیت نے احمد بن حنبل کو احمد بن حنبل بنایا، جن کو امام اہل سنہ کہا جاتا ہے. امام شافی کی تربیت میں، امام شافی بھی یتیم پیدا ہوئے تھے، امام شافی کی تربیت میں بھی امی جان ہی کا ہاتھ ہے. امام مالک کی تربیت میں بھی امی جان ہی کا ہاتھ ہے. امام بخاری نابینا پیدا ہوئے تھے، یتیم پیدا ہوئے تھے، نابینا پیدا ہوئے تھے، امی جان بچے کی تربیت اس طرح کی کہ وہ امیر المؤمنین فی الحدیث کہے گئے، اور صحیح بخاری جیسی کتاب لکھے، اور ماں کی دعاؤں کی برکت تھی. دوستو، ماں کی دعا کی برکت تھی. دیکھیے کہ امام بخاری نابینا پیدا ہوئے ہیں، بینائی نہیں ہے، اور ماں رات کے آخری پہر میں اٹھ کر رو رہی ہے، آہ وزاری کر رہی ہے رب العالمین کے دربار میں، اے اللہ میرا بیٹا یہ محمد بن اسماعیل بخاری جن کا باپ نہیں ہے، جو یتیم ہے، میرا ایک ہی بچہ ہے، مجھے اور کسی اولاد کی امید نہیں ہے، رب العالمین اس نابینا اولاد کی بینائی لوٹا دے. ماں کی اس آوزاری کو رب العالمین نے قبول فرمایا، اور کیا صبح اٹھ کر دیکھتے ہیں کہ امام بخاری کو رب العالمین نے بینائی واپس کر دی ہے، اور اتنی آنکھ میں روشنی اللہ نے پیدا کر دی ہے کہ انہوں نے اپنی مشہور کتاب التاریخ الکبیر انہوں نے چاندنی رات میں بیٹھ کر انہوں نے لکھی. اللہ اکبر. یہ عورتوں کی تربیت کا جو ہے پہلو ہوتا ہے. حاضرین، میرے پاس وقت بہت کم ہے، 2-3 منٹ میں شوہروں کی کیسی تربیت یا شوہروں کی کیسی اصلاح کر سکتی ہے ایک مثالی خاتون، دیکھیے کچھ باتیں میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں کہ
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبوت ملی تو نبوت کا بوجھ, نبوت کی ذمہ داری سے آپ پریشان اور آپ سہمے ہوئے تھے. خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کے دربار میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے, اس وقت جو سنبھالا دی, اس وقت جو تسلی دی, اس وقت جو ہمت بدھائی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے, یہ بہت بڑی بات تھی. اور نہ صرف یہ کہ ہمت دی, انہوں نے قسم کھا کر کہا کہ اللہ آپ کو ضائع نہ کرے گا. اور اسی پر بس نہیں کی بلکہ انہوں نے اپنے چچا زاد ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئی مزید ہمت بدھانے کے لیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زندگی میں خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کا بڑا ہاتھ رہا ہے. اسی وجہ سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خدیجہ رضی اللہ عنہا کے انتقال کے بعد بھی بار بار خدیجہ کو یاد کیا کرتے تھے, اور اس طرح یاد کرتے کہ دوسری ازواج مطہرات کبھی کبھی تو پریشان ہو جاتی ہیں اور رنجیدہ ہو جاتی ہیں کہ کیا بار بار آپ خدیجہ کو یاد کرتے ہیں. ام سلمہ رضی اللہ عنہا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہیں, حجت صلح حدیبیہ کا موقع ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلح حدیبیہ کے موقع پر مسلمانوں کو حکم دیتے ہیں کہ تم لوگ احرام نکال دو, بال منڈا لو اور اپنا جانور قربانی کر لو. کوئی اٹھنے کے لیے تیار نہیں ہوتے, تین تین مرتبہ آپ حکم دیتے ہیں. ارے وہ صحابہ جو ابھی آپ کے ہاتھ میں بیعت کر رہے تھے مرنے مارنے کے لیے, مرنے کے لیے بیعت کر رہے تھے ابھی چند منٹ پہلے, آپ نے کہا کہ جانور قربانی کرو, بال نکالو, کوئی تیار نہ ہوئے. پریشان ہو کر ام سلمہ رضی اللہ عنہ کے خیمہ میں آئے. ام سلمہ رضی اللہ عنہ پہچان گئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا بات ہے. کہا دیکھو یہ لوگ ماننے کے لیے تیار, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, آپ جائیے خود اپنا جانور ذبح کیجئے, خود آپ اپنے بال نکال دیجئے, بس مسئلہ حل ہو جائے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ام سلمہ رضی اللہ عنہ کی بات مانے اور جا کے انہوں نے جانور ذبح کیے, حجام کو بلا کر اپنے بال نکالے, اور کیا دیکھتے ہیں کہ سارے صحابہ جو ہے اس پر عمل کرنے لگے. اسی طرح عورتوں کے لیے باحثیت بیوی حضرت ام سلیم رضی اللہ عنہ کے اندر بھی بڑی مثال ہے, بڑا اسوہ اور نمونہ ہے. ام سلیم رضی اللہ عنہ جو حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی امی جان ہے, ام سلیم رضی اللہ عنہ کے پہلے شوہر مالک کا انتقال ہو جاتا ہے. اسی موقع پر ابو طلحہ جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے, ایمان نہیں لائے تھے, ابو طلحہ ام سلیم کو نکاح کا پیغام بھیجتے ہیں. ام سلیم کہتی ہیں کہ اے ابو طلحہ, آپ جیسے انسان کے پیغام کو ٹھکرائے نہیں جا سکتا, مگر چونکہ آپ مشرک ہیں اور میں مسلمان خاتون ہوں, آپ سے نکاح ممکن نہیں الا یہ کہ آپ اسلام قبول کر لے. اسلام کی شرط رکھی ام سلیم نے ابو طلحہ سے نکاح کی, اور تاریخ نے دیکھا کہ ام سلیم کے شرط کو ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نے قبول کیا, اسلام لائے, اسلام قبول کر کے ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ سے انہوں نے شادی کی. الغرض شوہر کی حیثیت سے, ماں کی حیثیت سے, بیوی کی حیثیت سے, بیوی کی حیثیت سے, ماں کی حیثیت سے, بیٹی کی حیثیت سے, بہن کی حیثیت سے, ہر حیثیت سے عورت معاشرہ کے اندر ایک مثالی کردار ادا کر سکتی ہے, قوم کو سنوار سکتی ہے, سدھار سکتی ہے, آگے تک لے جا سکتی ہے. یہی آج کے اس موضوع کا پیغام ہے. اللہ رب, آخر میں ایک بات بتا کر اپنی بات بتا دیتا ہوں کہ تاریخ اسلام کے اندر بے شمار عورتیں محدثات اور مفسرات رہی ہیں, مگر آج کل ایک رجحان پیدا ہو دوستو, تنقید برائے تنقید نہیں ہے, پوری آپ اسلامی تاریخ میں دیکھیے, محدثات آپ کو مل جائیں گی, مفسرات بھی مل جائیں گی, عالمہ فاضلہ مل جائیں گی, مگر ایسی عورتیں نہیں ملیں گی جو داعیہ کے نام سے اسٹیج کی زینت بنتی ہو, شہر شہر پھر کر دائیہ کا رول ادا کرتی ہو. نہیں, عورتوں کا کام یہ نہیں ہے کہ شہر شہر پھر کر دائیہ کا رول ادا کریں, اسٹیج کی زینت بنے اور اپنی ساری تقریروں کو یوٹیوب میں اور فیس بک میں ڈالیں, یہ عورتوں کا کام نہیں ہے. اسلامی تاریخ میں ایسی کوئی مثال نہیں ملتی.
گھر میں رہ کر کرنے کا کام ہے. عورتوں کا دائرہ ان کے گھر تک ہے, گھر سے باہر عورتوں کو مت لے جائیے. انہی باتوں کے ساتھ اپنی بات ختم کرتے ہوئے اللہ رب العالم سے دعا ہے, پاک پروردگار ہماری عورتوں کو مثال معاشرہ کی اصلاح اور اس کی درستگی کے لیے ایک بہترین رول اور بہترین کردار ادا کرنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے. آمین. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.